बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामुअलैकुम, गुड मॉर्निंग पब्लिक, सुबह बखैर। मैं हूँ रुखमा इरफान मलिक, मेरे साथ मौजूद है अब्दुल रऊफ साहब। अस्सलाम वालेकुम। और हमारे साथ मौजूद है हरमीत। अस्सलाम वालेकुम हरमीत, हाउ आर यू? वालेकुम सलाम, सत श्री अकाल सर, कैसे हैं आप दोनों? मैं बिल्कुल ठीक। अच्छा, हम दोनों भी बिल्कुल ठीक हैं और हम इस दुआ इस उम्मीद के साथ अपने नाज़रीन को, अपने देखने वालों को आज के शो में खुशामदीद कहते हैं कि आप सब बिल्कुल ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। सबसे पहले टॉप स्टोरीज आज की शेयर कर लेते हैं। आज बहुत कुछ है। अच्छा सबसे पहले हम बात करेंगे कि दुनिया के महंगे तरीन आम की हिफाजत के लिए सिक्योरिटी रखनी पड़ी है, सिक्योरिटी गार्ड्स रखने पड़े हैं, इस पर हम बात करेंगे। फिर जर्मनी ने एयर टैक्सी मुतारिफ करवाई है। ऑक्सफोर्ड में दाखिले पर लोगों ने एक नौजवान का दूल्हे जैसा इस्तकबाल किया, चित्राल का ये नौजवान है। और फिर हम बात करेंगे कि सिंध हाई कोर्ट ने टिकटॉक पर पाबंदी जो है वो लगा दी है। इन तमाम स्टोरीज पर हम बात करेंगे। फिर हम शो में आगे चलेंगे, अगले सेगमेंट में हम बात करेंगे कि हर इंसान की ज़िंदगी में रऊफ साहब शादी भी अहमियत की हामिल होती है। कुछ लोग अपने करियर को लेकर बहुत ज़्यादा पैशनेट होते हैं, तो विच थिंग इज़ मोर इम्पॉर्टेंट, ईदर शादी और करियर? इस पर आज हम बात करेंगे। हमारे साथ हमारे गेस्ट पैनल मौजूद होगा। फिर मलका बरतानिया के ताज में जड़े कोहे नूर हीरे हैं जिनकी वापसी का तकाजा किया जा रहा है। बड़े मुतनाज़े ये हीरे हैं, इस पर हम बात करेंगे। फिर जैसा कि हमें पता है कि 3 रोज़ पहले पाकिस्तान शॉर्ट फिल्म फेस्टिवल एमेच्योर का इनेकाद किया गया, जिसका मकसद ये था कि यूथ की जो क्रिएटिविटी है, टैलेंट है, उसको उजागर किया जाए। तो इस पर हम बात करेंगे। इसमें बहुत से लोगों को अवार्ड्स भी दिए गए। शॉर्ट फिल्म फेस्टिवल था, इस पर एक नौजवान ने अवार्ड हासिल किया। वो नौजवान यावर शाह आज शो में हमें ज्वाइन करेंगे। फिर कराची और इस्लामाबाद का शुमार दुनिया के सस्ते तरीन शहरों में हो रहा है, इस पर आपको एक खुसूसी रिपोर्ट दिखाएंगे। और एंड पर हम बात करेंगे अफ़गानिस्तान की मौजूदा जो सिचुएशन है वो किस तरफ जा रही है, इस पर हम बात करेंगे। डेली डोज आज की ये है कि पब्लिक डेली डोज है कि दुनिया के महंगे तरीन आम हैं। भारत की रियासत मध्य प्रदेश के शहर में एक कपल ने नायाब नस्ल के आम जो हैं उनको ग्रो किया है और बहुत से चोर जो हैं वो इनको चोरी करने आ रहे थे। क्या खास चीज़ है आखिर इस आम में? इस आम आम तो आम ही है ना, लेकिन मेरा मतलब है कि उसकी नस्ल शायद ऐसी होगी जिसके सबसे पहले कहा जाता है कि ये जो आम थे ये जापान में ग्रो किए गए थे, उसके बाद भारत में ग्रो किए इस कपल ने। और इसके लिए कहा जा रहा था कि हम 21,000 भारतीय जो रुपए हैं वो अदा करेंगे, ये आम दिए जाएं। लेकिन इस कपल ने इनकार कर दिया कि हम ये आम बिल्कुल नहीं देंगे। और अगर देखा जाए तो गुज़िश्ता साल इसी आम की आदमी मार्केट में फ़ी किलो कीमत 2,70,000 भारतीय रुपए थी, यानी 5.25 लाख पाकिस्तानी रुपए थे। पता नहीं इन आमों में ऐसी क्या खुसूसियत है। इस वक्त हम आपको ये पिक्चर्स भी दिखा रहे हैं, लेकिन ये बड़ी इंटरेस्टिंग सी स्टोरी है रऊफ साहब। हाँ, मतलब ये है कि कहीं पिंक कलर के हैं, ज़्यादातर पिंक कलर के नज़र आ रहे हैं। अब पता नहीं मिठास कैसी है, ये देखने में तो पता नहीं लग रहा, लेकिन खाने में पता चलेगा। लेकिन भाई एक बात है, मैं ये कह दूँ, ये जितना भी महंगा आम हो, जो चौंसा है ना, क्यों जी हरमीत जी, चौंसा ही होता है भाई, कमाल है ना। तो मतलब मुझे नहीं पता ये चौंसे से बढ़ के मध्य प्रदेश का सबके। वैसे अगर मैं जितनी मर्जी मैंगो इसकी क्या खास क्वालिटी होगी? मैं जितनी मर्जी मैंगो लवर हूँ, लेकिन मैं कभी भी ये ना कहूँ कि भाई मेरे से 21,000 रुपए ले लो, 5.25 लाख रुपए ले लो, 1 किलो आम दे दो। भाई क्यों? आम वैसे भी बड़े मजे के मिलते हैं, तो क्या जरूरत है इतने पैसे खर्चने की? जिसके हैं उसी को मुबारक हो। ज्यादा इसलिए ये ब्रांड वाली बात ना हो जाए। मतलब ये है कि जैकेट जो है आम बंदे की भी सिली हुई, चाहे कितनी भी खूबसूरत क्यों ना हो, लेकिन जैसे कोई लुई विटॉन या मतलब इस तरह की कोई जैकेट लेके आ जाता है तो पता चलता है कि जी एक जैकेट आपने पाकिस्तान से सिलवाई है, बहुत खूबसूरत है, वो 2,000 रुपये की है, और लुई विटॉन की वही जैकेट जो है वो कई लाख रुपए की है, उसी के साथ की मिलती जुलती, चूँकि टैग लग गया। हाँ। इन आमों के बारे में भी ये ना हो कि मध्य प्रदेश का कोई ख़ास ब्रांड है जिसके बारे में मतलब ये हो कि जी वो बहरहाल ये जैसा मैंने पहले भी कहा, ये जिसके आम है वही रखे। भाई हमें ऐसे आम नहीं चाहिए, मुझे कम से कम ऐसे आम नहीं चाहिए। खैर अभी हम अगली स्टोरी पर आते हैं, और वो मेरे ख्याल में हरमीत कुछ कहना चाह रहे हैं। जी हरमीत। नहीं, बस मैं वही कहना चाह रहा था रोमा की बात कि मैं इतना महंगा जो आम है महंगे कभी नहीं लूंगी। आपको याद होगा ये जैपनी फल जो है मेरे गांव में बड़ा वैसे ही नॉर्मल बड़े दरख्त लगे हुए हैं, तो हम वैसे ही फ्री में खा लेते हैं। जब मैं उधर था सिंगापुर में
تو انہوں نے کہا بھیا اس کے $7 قیمت ہے. میں نے کہا میرے گاؤں آ جاؤ تو میں آپ کو فری دے دوں گا. تو ہمارے ہاں زیادہ ہے. رحمہ اس لیے کہہ رہی ہے کہ بھیا اس میں پیسے کیوں خرچ کریں. ہاں خیر ابھی ہم اگلی سٹوری پر چلتے ہیں اور وہ سٹوری یہ ہے کہ جرمنی کمپنی نے ایئر ٹیکسی متعارف کروا دی ہے. کم وقت اور کم رقم میں اب جو سفر ہے وہ ممکن ہو چکا ہے. ایئر ٹیکسی متعارف کروائی گئی ہے اس جرمنی کمپنی کی جانب سے. الیکٹریکل ایئر ٹیکسی کی جو پہلی آزمائشی پرواز تھی اس نے فرانس کے دارالحکومت پیرس کے قریب سے مقامی ایئرپورٹ سے اڑان بھری اور یہ پرواز 3 منٹ تک آسمان پہ اڑتی رہی جبکہ اس میں کوئی بھی مسافر سوار نہیں تھا. اور اس جرمنی کمپنی کی جانب سے یہ کہا جا رہا ہے کہ ایئر ٹیکسی کی جو سروس ہے 2024 میں پیرس میں ہونے والے اولمپکس میں شروع کی جائے گی. تو یہ اگلی سٹوری تھی, یہ بھی کافی زیادہ انٹرسٹنگ سٹوری ہے. مطلب اس سے پہلے کئی ملکوں نے اس کا تجربہ کیا ہے. میں نے کچھ عرصہ پڑھا تھا کہ UAE میں بھی ایئر ٹیکسی جو ہے وہ متعارف کروائی گئی ہے. ان کا پتہ نہیں انجام کیا ہوا اور اس کا کیا ہوگا, لیکن فیوچر یہ ضرور ہے. ٹیکنالوجی کا فیوچر یہ ہے کہ آئندہ چل کے آنے والے دنوں میں اس طرح کی چیزیں ہونی ہیں. ٹیکنالوجی نے آگے جانا ہے, ٹیکنالوجی نے رکنا نہیں ہے اور اس بنیاد کے اوپر ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ یہ سکسیس ہو جائے گی اس کی. بالکل جی حرمین. روز صاحب میں ایک اور چیز ایڈ کرنا چاہوں گا. ویسے اگر ہم بات کریں جاپان کی, انڈیا میں گجرات کے شہر میں بھی اس پر اس قسم کا ایکسپیریمنٹ ہو چکا ہے اور جس طرح آپ نے UAE کی بات کی, لیکن میں اپنے علاقے کی طرف دوبارہ جاؤں گا. 2003 کے لگ بھگ وہی میرے خیال میں وہی دور تھا جب ایک لڑکے نے جو جیپ سے انجن نکالا اور اس نے ایک اسی طرح ایئر ٹیکسی بنائی. اور آپ کو اس بات پہ یقین آئے شاید یا نہ آئے, کیونکہ لیکن وہاں پہ لوگوں نے کافی سفر کیا, میں نے خود دیکھا ہے وہاں جا کے. تو 3 لوگ اس میں سوار ہوتے تھے اور وہ اس پہ بعد پھر شہریوں نے جا کے اعتراض اٹھا دیے کہ بھیا ہمارے گھر ہے نیچے اور یہ اڑان ایسے بھرتے ہیں. اوپر سے حکومت کی جانب سے بھی اجازت نامہ نہیں ملا تھا, لیکن اگر اس بندے کو اپریشیٹ کیا جاتا, اس کو تھوڑی بہت جو ہے حکومت کی جانب سے تھوڑا بہت بھی اگر سپورٹ ملتا, تو میرے خیال میں آج وہ ایک اچھا ایئر ٹیکسی جو ہے یا وہ ڈرون ٹیکسی جو ہے اس کو متعارف کراتے پورے پاکستان میں, لیکن اس کو ویسا سپورٹ نہیں ملا. ٹیلنٹ کی کوئی کمی یہاں پہ بھی نہیں ہے. اور آج اگر ہم جاپان اور ان کی بات کریں تو ان کے پاس بہت ساری سہولیات ہیں. اس کے باوجود ہم دیکھتے ہیں کہ یہ مختلف 2-3 دن تک یہ کامیاب رہی ہیں یہ ٹیکسی, اس کے بعد کوئی خاص کامیابی نہیں ملی. لیکن یہاں تو بات کرنے کا مقصد یہ تھا کہ ہم پہلے ایکسپیریمنٹ کر چکے ہیں. ہم 2003 میں جس طرح سے آپ نے بتایا ایکسپیریمنٹ ہو چکا ہے, اور ہم ہمیشہ کہتے ہیں کہ پاکستان میں ٹیلنٹ کی کوئی کمی نہیں ہے, لیکن انفارچونیٹلی یہاں پر ٹیلنٹ کو اس طرح سے سپورٹ نہیں کیا جاتا, اپریشیٹ نہیں کیا جاتا, گورنمنٹ کے لیول پر کوئی حوصلہ افزائی نہیں ہوتی, تو اس لیے یہ جو کام ہے یہ بیچ میں ہی رہ جاتا ہے. خیر ہم اپنی اگلی سٹوری کی طرف بڑھتے ہیں, وہ بھی کافی انٹرسٹنگ سٹوری ہے. وہ سٹوری یہ ہے کہ چترال کے قریب ایک علاقہ ہے, اس کے ایک نوجوان کا آکسفورڈ کی یونیورسٹی میں ایڈمیشن ہوا ہے. اب جب آکسفورڈ کی یونیورسٹی میں ایڈمیشن ہوا ہے تو جو اہل علاقہ تھے وہ بہت زیادہ خوش تھے. انہوں نے اس کو دولہے کی طرح ٹریٹ کیا, اس کو پھولوں کے ہار پہنائے, ساتھ ساتھ اس کے لیے اس کے اعزاز میں کھانے کا بھی اہتمام کیا گیا, گاؤں سجایا گیا, پھولوں کی پتیاں نچھاور کی. اور یہ اس وقت ہم دکھا بھی رہے ہیں, یہ وہ نوجوان ہے جس کا آکسفورڈ یونیورسٹی میں ایڈمیشن ہوا ہے اور لوگ بہت خوش ہیں, اور یہ ان کی جو خوشی سیلیبریٹ کرنے کا طریقہ ہے وہ کافی زیادہ نرالا ہے. بڑے دیکھا جائے تو ایک بہت بڑی بات ہے, کسی بھی ہارورڈ ہو, آکسفورڈ ہو, ایسی کسی یونیورسٹی میں, خاص طور پہ چترال جیسے علاقے سے, یا مجھے یاد ہے بہت عرصہ پہلے کوئٹہ کے ایک نواحی گاؤں میں ایک وہاں پہ بالکل ایک ہزارہ کمیونٹی کا نوجوان تھا, اس کا ہارورڈ میں ایڈمیشن ہوا تھا. تو جس وقت وہ اس گھر پہنچا ہے تو ان کے گھر بھی اسی طرح سیلیبریشن کا ماحول تھا. اچھا. تو حقیقت یہ ہے کہ اتنی بڑی یونیورسٹی میں عام لوگوں کو داخلہ نہیں ملتا, تو اتنے دور افتادہ علاقے سے وہاں سے اٹھ کے کسی کا پہنچ جانا بہت بڑی بات ہے, بہت بڑی بات ہے. اور اس سے بڑی بات یہ ہے کہ آپ کی اس خوشی میں آپ کے رشتہ داروں کے علاوہ, امیجیٹ فیملی کے علاوہ, مطلب اہل علاقہ شریک ہوں, تو یہ بڑا انٹرسٹنگ بات ہے. ورنہ ہمارے یہاں پر کہاں لوگ ایک دوسرے کی خوشی میں شریک ہونا پسند کرتے ہیں. تعلیم کا اس کا مطلب یہ تعلیم کی اپریسیشن کتنی زیادہ ہے ان کے علاقے میں, چترال کے ان علاقوں میں, کہ لوگ جو ہیں وہ اس تعلیم کے لیے باہر آئے ہیں اور ان کو پتہ ہے. خیر
खैर अभी हम अगली स्टोरी की तरफ बढ़ते हैं और वो स्टोरी ये है कि मुल्क भर में एक बार फिर से टिक टॉक पर पाबंदी जो है वो आयद की जा रही है। इस हवाले से सिंध हाई कोर्ट में एक जो दरख्वास्त थी वो ज़ेर समाअत थी, जिसमें ये बात कही गई दरख्वास्त गुजार की जानिब से कि जो टिक टॉक है उस पर गैर अखलाकी और गैर इस्लामी कंटेंट जो है वो प्रोड्यूस किया जाता है, शेयर किया जाता है। इससे पहले पेशावर हाई कोर्ट ने भी देखा गया था कि पूरे मुल्क में टिक टॉक पर पाबंदी आयद की थी और अब ये पाबंदी जो है वो सिंध हाई कोर्ट की जानिब से सामने देखने में आ रही है। इस हवाले से सिंध हाई कोर्ट ने अटॉर्नी जनरल पाकिस्तान को नोटिस जारी किए हैं और 8 जुलाई तक फरीकैन से जवाब भी तलब किया है। तो ये हमारी अगली स्टोरी थी और ऑब्वियसली इससे जो टिक टॉकर्स हैं वो काफ़ी ज़्यादा मुतासर होंगे, टिक टॉकर्स से मुतासर होंगे, लेकिन हकीकत ये है कि कोई ना कोई तरीक़ेकार ऐसा होना चाहिए। पिछले दिनों बहुत सी गैर अखलाकी वीडियोज़ जो हैं वो टिक टॉक के हवाले से गर्दिश में थी और ऐसी कि जिनको शरीफ ख़वातीन तो क्या मर्द भी देखना पसंद ना करें, इस कदर बेहुदा और बेहंगम किस्म की चीज़ें थी वो। तो मतलब यह है कि उस हवाले से फिर लोग ये तकाजा करते हैं कि अगर इसी तरह का मवाद नशर होना है तो उससे बेहतर है कि वो पाबंदी लग जाए। अच्छा, मेरे ख्याल में ये वाली इस तरह की जो ऐप्स होती हैं वो आपके एंटरटेनमेंट के लिए होती हैं, अम्यूज़मेंट के लिए होती हैं, तो इस पर हर एक को चाहिए कि वो अगर कंटेंट का ख्याल कर लें तो जो लोग अच्छा कंटेंट भी प्रोड्यूस कर रहे हैं उनके साथ भी ज़रा ज़्यादती ना हो। तो यहाँ पर ये है कि बात जो है वो हाथ से आगे निकल जाती है। हरमीत मेरे हाल में कुछ कहना चाह रहे हैं। देखिए रोमा, हाँ देखिए रोमा, बात वही है कि इन एप्लीकेशन के ज़रिए लोग बहुत सारा पैसा कमाते हैं और जिस तरह गैर अखलाकी मवाद रऊफ साहब ने बात की तो वो ज़्यादा बिकता है और ज़्यादा हमारी जो नस्लें वो तो ज़ाहिर बात है उससे तबाह हो रही हैं आने वाली नस्लें, क्योंकि ज़्यादातर अगर हम देखें तो टीनेजर जो है वो ज़्यादा इसी में एप्लीकेशन को यूज़ कर रहे हैं, ख़ासकर फर्स्ट ईयर और सेकंड ईयर की जो तलबात हैं। तो ये जो मवाद है बड़े आसानी से बिक जाता है और उनको उनसे कोई, क्योंकि बाहर मुल्कों में या अगर हम देखें तो इस किस्म की कोई गैर अखलाकी किस्म की वीडियो पाकिस्तान में भी बनी थी जिसके हवाले से हम लोगों ने ट्रेंड भी चलाया था, जिसका मकसद ये था कि हम जिन्स परस्ती और दीगर चीज़ों को हम सपोर्ट इसको बिल्कुल बैन कर दिया जाए। तो ये जो चीज़ें हैं ये बहुत जल्दी ऑडियंस को गेन कर ली थी, जिसकी वजह से लोग इस किस्म के मवाद ज़्यादा जो है टिकटॉक पे डालते हैं। मैं ये समझता हूँ कि इसके हवाले से रऊफ साहब ने बात की, कुछ ऐसी चीज़ें होनी चाहिए कि इस पे पाबंदी लग सके। कम से कम ये जो गैर अखलाकी मवाद है ये पाकिस्तान में क्योंकि हमारा जो कल्चर से काफ़ी मुतासर हो रहा है तो नहीं होना चाहिए, उस पर पाबंदी लाजिम है ताकि जो दीगर एंटरटेनमेंट के लिए हम यूज़ करते हैं हाँ मेरे ख्याल में रूल्स और रेगुलेशन सेट कर देने चाहिए ताकि गैर अखलाकी जो मवाद है वो ऑटोमेटिकली डिलीट हो जाए। खैर हम अपनी अगली स्टोरी की तरफ आते हैं और वो स्टोरी ये है, बड़ी अनफॉर्चुनेट वो स्टोरी है कि लाहौर में 14 वार्डन्स के टेस्ट किए गए हैं, जिनमें से 8 जो वार्डन्स हैं वो ड्रग पॉजिटिव आए हैं, यानी कि वो मनशियात का इस्तेमाल। बड़ी अलार्मिंग सूरत हाल है, लम्हा फिक्रिया है ये, बड़ी अलार्मिंग सूरत हाल है। 14 में से 8 वार्डन्स जो हैं उनके टेस्ट पॉजिटिव आए। इसका मतलब यह है वो कोई ना कोई ड्रग्स यूज़ कर रहे थे और ये उन तमाम को सस्पेंड कर दिया गया है। और उसके साथ ही एक फ़िक्र का लम्हा ये आया, फ़िक्र का मौका बन गया एक कि तमाम वार्डन्स के टेस्ट किए जाएं। फिर अभी सिर्फ 14 के किए गए तो उनमें देखा जाए कि कोई ऐसी ड्रग्स की जो मिकदार है वो तो नहीं पाई जाती उनके खून में। मेरे ख्याल में अब दीगर वार्डन्स के भी मतलब हर फेज में ये टेस्ट वगैरह करवाए जाएंगे, लेकिन ये चीज़ अच्छी नहीं है। इसका मतलब है कि हमारा ये बड़ा अच्छा डिपार्टमेंट है, बड़ी अच्छी तरीके से अपनी जो रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ जो हैं वो परफॉर्म कर रहा था, लेकिन ये बहुत ज़्यादा अलार्मिंग बिल्कुल चंद जो इस तरह के लोग होते हैं, चंद मछलियाँ जो होती हैं उनकी वजह से गंद फैलता है। तो मतलब वार्डन्स का जो निज़ाम आया था वो बड़ा ही अच्छा था, बड़े अच्छे तरीके से परफॉर्म कर रहे थे। लेकिन ये जो है अगर ये ड्रग्स खुद यूज़ कर रहे हैं तो इसका मतलब ये है कि कहीं ना कहीं सप्लाई चेन भी है, उसके ऊपर भी हाथ डालना चाहिए। और जो यूज़ करने वाला है ये फिर आगे भी पहुंचा रहा होता है। तो पुलिस के अंदर अगर इस तरह की चीज़ होगी, कोई वार्डन्स के अंदर इस तरह की कोई चीज़ होगी तो बड़ी अलार्मिंग है, जैसे हम पहले बात कर रहे हैं। हरमीत बिल्कुल रऊफ साहब, अगर हम ट्रैफिक वार्डन की बात करें सबसे मुश्किल ड्यूटी इन्हीं की होती है, क्योंकि चाहे वो सर्दी हो या गर्मी ये खड़े होते हैं और जिस तरह हॉर्न बजाना और इस किस्म के ट्रैफिक को मुनज़्ज़म तरीके से मेंटेन करना बड़ा मुश्किल काम होता है। लेकिन जिस तरह आपने बात की कि पुलिस, तो इसमें कोई शक नहीं कि ड्रग्स और पुलिस का एक बहुत बड़ा साथ है। मैं दावे के साथ कह सकता हूं कि अगर मैं यूनिवर्सिटीज़ का जिक्र करूं तो वहां पे जो मुताल्लिका थाने करीब वो बाकायदा मुलविस होते हैं, जो स्टूडेंट को सप्लाई होती है वहां से पैसे वो बटोरते हैं। तो ये एक सिस्टम इनका बहुत पहला चैन बना हुआ है। तो
تو اگر ہم آج ان وارڈن کی بات کریں تو ہم پہلے جو دیگر تھانے ہیں وہاں پہ اگر ہم دیکھیں تو ان پر بھی کوئی چیک اینڈ بیلنس بالکل بھی نہ ہونے کے برابر ہے, اور سپاہی سے لے کے اوپر کے لیول, ہائی لیول تک یہ پیسہ سپلائی ہوتا ہے ڈرگز کا. میرے خیال میں واقعی یہ چیک اینڈ بیلنس کا نظام موجود ہونا چاہیے, اور ابھی دیگر وارڈنز کے بھی ٹیسٹ ہونے چاہیے تاکہ پتہ لگے یہ کام کہاں تک پہنچا ہے. لیکن واقعی یہ بہت زیادہ لمحہ فکریہ ہے اور ایسے کاموں کو رکنا چاہیے, کیونکہ آبویسلی ایک مچھلی سارے تالاب کو گندا کرتی ہے. تو یہ وارڈنز ہیں, یہ والے وارڈنز جو ہیں یہ باقیوں کو بھی بدنام کریں. خیر ہم اپنی اگلی سٹوری کی طرف آتے ہیں, اور وہ یہ ہے کہ گیس بحران پورے ملک میں سر اٹھاتا جا رہا ہے. لیکن اگر ہم سندھ کی بات کریں تو یہاں پر سب سے زیادہ گیس بحران دیکھنے میں آ رہا ہے, جس کی وجہ سے لوڈ شیڈنگ کے دوران ہی میں بھی اضافہ ہوتا چلا جا رہا ہے. پاکستان میں رؤوف صاحب 2 ہی طریقے ہیں مطلب یہ چیزیں پروڈیوس کرنے کے. ایک تو LNG درآمد کی جاتی ہے, LNG کے ٹرمینل کی بحالی کا کام ہونا ہے, اور دوسرا یہ کہ مقامی سطح پر جو گیس فیلڈ کی بندش ہے اس کی وجہ سے یہ جو گیس بحران ہے یہ سر اٹھاتا جا رہا ہے, لیکن اس کی کوئی رسپانسبلٹی لینے کو تیار نہیں ہے. وہ سب جو ہیں وہ جب آپس میں آتے ہیں ایک چینل کے اوپر, مفتاح اسماعیل اور حماد اظہر دونوں موجود تھے, اور دونوں ایک دوسرے کے اوپر الزام لگا رہے تھے. وہ کہہ رہے تھے کہ جی ان کے دور میں یہ ہوا کہ ٹرمینل جو ہیں وہ وقت کے اوپر نہیں بنائے گئے, انہوں نے مہنگی گیس خریدی. وہ ان کے اوپر الزام لگا رہے تھے کہ جی ٹینڈر وقت کے اوپر جو کھولے جانے چاہیے تھے ٹینڈر وقت پہ نہیں کھلے, عوام پریشان بیٹھے ہوئے ہیں. اور حقیقت یہ ہے کہ گیس کی شارٹیج ہوئی ہے. اس پہ تمام جو کراچی کی انڈسٹری ہے اس کو بند کر دیا گیا ہے, اس کے ساتھ CNG جو اسٹیشن ہیں ان کی بھی بندش ہو گئی ہے, اور اب گھروں تک صورتحال آنے والی ہے. اس کے ساتھ جو سپلائی ہوتی ہے بجلی گھروں کو اس میں بھی کمی ہے گیس کی, جس کی بنیاد کے اوپر لوڈ شیڈنگ میں اضافہ ہو رہا ہے. اب حماد اظہر کا کہنا تو یہ ہے کہ جی بیسیکلی تربیلا ڈیم کا پانی جو ہے وہ لو لیول ہوا ہے, وہ بھی ایک وجہ ہے جس کی بنیاد کے اوپر لوڈ شیڈنگ ہو رہی ہے. لیکن حقیقت یہی ہے کہ یہ نالائکی ہے, چاہے پچھلی گورنمنٹس کو کہیں چاہے ابھی کی گورنمنٹ کو کہیں, لیکن یہ ایک نالائکی ہے. اس کو صحیح معنی میں فوری طور پہ اس کا سدباب کر لینا چاہیے. بالکل اس کا سدباب کر لینا چاہیے. اور ابھی ہم شو میں ایک بریک شامل کرتے ہیں. بریک کے بعد جب واپس آئیں گے تو بات کریں شادی امپورٹنٹ ہے یا کریئر امپورٹنٹ ہے, کس کی کیا پرائیورٹی ہے اور کس چیز کو پہلے کنسیڈر کرنا چاہیے, اس پر بات کریں گے. لیکن ایک بریک کے بعد اسٹے ود اس. بریک کے بعد ایک بار پھر سے شو میں آپ کو خوش آمدید کہیں گے. آپ دیکھ رہے ہیں گڈ مارننگ پبلک, اور ابھی ہم بات کریں گے ناظرین شادی ہر انسان کی زندگی میں بہت زیادہ امپورٹنٹ ایونٹ ہوتا ہے, لیکن اسی کے ساتھ ساتھ کچھ لوگ ایسے بھی ہوتے ہیں جو اپنے کریئر کو لے کر بہت زیادہ پیشنیٹ ہوتے ہیں. ان کے خیال میں کریئر پہلے اسٹیبل ہونا چاہیے پھر شادی ہونی چاہیے. تو یہ 2 طرح کے اسکول آف تھاٹس ہیں جو ہماری سوسائٹی میں چلتے ہیں. ہماری یوتھ اصل میں کیا چاہتی ہے اور وچ تھنگ از مور امپورٹنٹ. ہمارے ساتھ ہمارے گیسٹ موجود ہیں, دونوں کا تعارف آپ سے کرواتی چلوں. ہمارے ساتھ موجود ہیں ہاؤس وائف اور ویڈنگ فوٹوگرافر ہیں امبرین ابراہیم, ہمارے ساتھ موجود ہیں. تھینک یو سو مچ امبرین. اور ساتھ ہی ساتھ ہمارے ساتھ جو ہماری اگلی مہمان موجود ہیں وہ ایکس پریزیڈنٹ ویمن چیمبرز آف کامرس رہ چکی ہیں لبنہ بیات. لبنہ آپ کا بھی بہت شکریہ, آپ نے گڈ مارننگ پبلک کے لیے وقت نکالا. آپ سے سٹارٹ کرنا چاہوں گی لبنہ, آپ کے خیال میں کہ انسان کی زندگی میں کیا چیز زیادہ معنی رکھتی ہے, کریئر اور شادی, کس چیز کو پہلے کنسیڈر کرنا چاہیے؟ اس کے ساتھ میرے خیال میں ایک اور بھی چیز ایڈ کر لیں, اور وہ یہ ہے کہ آپ کا واسطہ تو بہت زیادہ پڑتا ہوگا یوتھ کے ساتھ. ان میں اب نئے بچوں میں کیا مطلب ٹرینڈ آ رہا ہے, وہ کیا سوچتے ہیں, کیا ان کے ذہن میں آتا ہے, کیا کرنا چاہیے؟ دیکھیے چیز سب سے بڑی بات یہ ہے کہ ہم اس کو کانفلکٹنگ ٹو آئیڈیاز کیوں بناتے ہیں. شادی تو سب کی ہو جاتی ہے. اگر آپ دیکھیں پوری دنیا میں اٹس ناٹ جسٹ لمیٹڈ ٹو پاکستان, ایوری وومن موسٹ آف دا ویمن گیٹ میرڈ, اور اس کے ساتھ ساتھ وہ کریئر بھی ساتھ چلاتی ہے. آپ کہیں پہ بھی نہیں جائیں, ہم مسلمان ہیں, ہم فرسٹ لیڈی آف اسلام کو دیکھتے ہیں حضرت بی بی خدیجہ رضی اللہ عنہ, اور آپ ان کی جب زندگی کو دیکھتے ہیں تو شی واز دا موسٹ سکسیزفل بزنس وومن آف قریش. ان کو پرنسس آف قریش کہا جاتا تھا. شی گاٹ میرڈ, شی بور کڈس, اینڈ دین ایٹ دا سیم ٹائم ان کے جو کہتے ہیں کہ جو ان کا جو سیریا جاتا تھا قافلہ, اور تمام قافلے ایک طرف ہوتے تھے, اور حضرت بی بی خدیجہ رضی اللہ عنہ کا جو ٹریڈ کی جو گڈز ہوتی تھی وہ ایک طرف ہوتی تھی. تو آپ خود دیکھ سکتے ہیں کہ ایک اتنی وہ شارپ اینڈ اسمارٹ بزنس وومن رہی ہیں. تو جو ہمارا جو ہے, ہمارا تو اسلام کا
جو پہلی فرسٹ لیڈی ہیں وہ تو ہمارے لیے مشرہ ہونی چاہیے. اور جو جہاں تک آپ شادی کی بات کرتے ہیں, آئی تھنک دیٹ آلسو از اے ویری امپورٹنٹ انسٹیٹیوٹ. اور آپ اس کو ایج کے ساتھ ہم لوگ انفارچونیٹلی اس کو ٹیگ کر لیتے ہیں کہ جی شادی کی عمر گزر جائے گی, لڑکیوں کے رشتے نہیں آئیں گے. مجھے ایک چیز کی سمجھ نہیں آتی کہ شادی کے لیے ایج کہاں سے آ گئی. شادی تو آپ جب اسلام میں سن بلوغت پہ پہنچتے ہیں اس کے بعد آپ کسی بھی وقت شادی کر سکتے ہیں, نکاح اس کا جائز ہے. اور اس کے لیے جو ہے وہ اگر ایک بچی ہے وہ پڑھ رہی ہے, اچھا رشتہ آ جاتا ہے, تو میرا خیال ہے کہ لڑکے والوں کو بھی یہ چیز سمجھنی چاہیے. سوسائٹی میں دیکھا جائے تو یہ بہت زیادہ ہے کہ اگر لڑکی کی ایج گزر گئی, وہ 26-27 کراس کر گئی اور ایون 30s کراس کر گئی, تو پھر رشتہ بہت مشکل سے ملے گا. دیکھیے بات یہ ہے کہ یہاں پر پھر ہم ہندوانہ جو ہے رسم و رواج پہ جا رہے ہیں نا, کہ جس میں ایک شادی ہوتی ہے, ایک ٹپیکل جو ہے وہ ایک ایج گروپ ہوتا ہے. جبکہ اگر آپ اگین میں تو اپنے مذہب کو لے کے چلوں گی کہ مذہب میں بھی آپ دیکھیں تو جو ہماری فرسٹ لیڈی تھی وہ 40 ایئرس کی تھی جب ان کی جو ہے شادی ہوئی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ, اور انہوں نے خود اپنا پروپوزل دے بھیجا. سو دیٹ واز سچ اے بیوٹیفل جیسچر. اور اس کے بعد جو آپ کی سیکنڈ وائف تھی حضرت بی بی سودا رضی اللہ عنہا, وہ 50+ تھی. ہم باقی ازواج مطہرات کو دیکھیے تو حضرت بی بی عائشہ کے ہماری سوسائٹی ان ایگزامپلز کو ایگزیکٹلی جی یہی تو بات ہے نا کہ یہاں پر تھاٹ پروسیس کو چینج کرنے کی ضرورت ہے, نیو جنریشن کو چینج کرنے کی ضرورت ہے. سب سے بڑی بات ہے کہ ہمیں اپنے مردوں کی سوچ کو چینج کرنے کی ضرورت ہے کہ جو نکاح ہے, نکاح کو آپ فروغ دیجئے. اگر بچی ایک کالج میں پڑھ رہی ہے تو اس کا نکاح ہو گیا, سو واٹ, لیٹ ہر اسٹڈی, لیٹ ہر گیٹ سم اسکل. اور وہ گھر کو بھی اور اپنے جو ہے وہ اپنی پڑھائی کو اور اپنی اسکل کو بھی ساتھ ساتھ جا سکتی ہے. بالکل مولڈ کرنے کی ضرورت ہے. امرین آپ سے یہ جاننا چاہوں گی, آپ کے خیال میں which thing is more important, پہلے کیا چیز اسٹیبل ہونی چاہیے اور ہماری یوتھ میں آپ کیا ٹرینڈ دیکھ رہی ہیں؟ مجھے ایسا لگتا ہے شادی فرسٹ پیورٹی ہونی چاہیے اور یہ پیرنٹس کی رسپانسبلٹی ہوتی ہے. ایک عورت کا پہلا کام یہ ہوتا ہے کہ وہ گھر چلائے. اگر ماں باپ اپنی بیٹیوں کو پڑھاتے ہیں تو وہ ان کو یہ سوچ کے پڑھائیں کہ وہ ان کو ایجوکیٹ, ان کو گروم کر رہے ہیں. اگر ہم 2021 ٹرینڈس کی بات کریں تو آج کل ہر لڑکی کام کرنا چاہتی ہے, اور یہ بات لڑکے والے بھی انڈرسٹینڈ کرتے ہیں. آج کل کے جو نئے ینگ بوائز ہیں وہ بھی کہتے ہیں کہ گھر اب میاں بیوی مل کر چلائیں. وہ کانسیپٹ بدل چکا ہے. میں اس چیز کو ڈیفینڈ کروں گی کہ اگر کوئی لڑکی پڑھ رہی ہے 18 سال کی ہے یا 20 سال کی, آپ اس کو ایجوکیشن سے مت اٹھائیں, اس کی شادی مت کریں. ایجوکیشن کا مین پرپز یہ ہوتا ہے کہ خدا نہ خواستہ آنے والے ٹائم میں کوئی ایسی سچویشن ہوتی ہے جہاں پر اسے ایسا سنگل پیرنٹ اپنے بچوں کے لیے کچھ کرنا ہے, اور وہاں پر اگر اس کی ایجوکیشن انکمپلیٹ ہے تو پھر اس ساری سچویشن کو سے بچنے کے لیے آپ اپنی بیٹی کو پڑھائیں. اور مجھے لگتا ہے ماسٹرز کرانا چاہیے ہے. بیفور ماسٹرز آپ بیٹی کی یا بیٹے کی شادی نہیں کریں. اور اس کے بعد اگر آپ کو لگتا ہے کہ ایک کمپیٹیبل فیملی آپ کو مل رہی ہے جہاں پر لڑکے والے انڈرسٹینڈ کرتے ہیں, پلس دیکھیں آپ یہ بھی دیکھتے ہو کہ جو فیملی ہے وہاں پر لوگ پڑھے لکھے ہیں, وہاں پر آلریڈی لیڈیز آر ورکنگ, اور وہاں پر کانسیپٹ ہے ایک عورت کے کام کرنے کا کانسیپٹ ہے. تو وائی ناٹ کہ اگر آپ بیٹی کی شادی ٹائم پہ کریں اور پھر وہ لیٹر آن بچوں کے ساتھ ساتھ اپنا جو اس کے اندر کے ایک پیشن ہے اس کو ساتھ لے کر چلے. دیکھیے میں اس کو تھوڑا سا آپ سے ساتھ اگر اجازت تو اختلاف کر سکتی ہوں. بالکل, آپ ہر ایک کی اپنی اختلاف کی اجازت ہے. آپ نے کہا ماسٹرز, میرا یہ خیال ہے کہ ہنر از ویری امپورٹنٹ. آپ کووڈ آیا, آپ دیکھیں کہ جو ہے وہ جہاں پر اسکل جو ہے نا, ابھی میں ایک جاب پورٹل چلائی ہوں وچ از فار ویمن جو کہ کام پر واپس آنا چاہتی ہیں. تو میں یہ سمجھتی ہوں کہ اسکل بہت ضروری ہے. ناٹ نیسسریلی کہ آپ اس کی شادی اس وقت نہ کریں, 18 میں نہ کریں, 19 میں نہ کریں. اچھا رشتہ آتا ہے 18-19 ڈزنٹ میٹر, ایز لانگ ایز شی از میریجیبل, جو اسلام کے ایک ڈیفینیشن ہے. اس کے بعد آپ کسی بھی وقت شادی کر سکتے ہیں. بٹ امپورٹنٹ ہے جیسے آپ نے بات کی کہ اس میں بہت لازمی ہے کہ بچیوں کو جو ہے اسکل دینے کی ضرورت ہے. دیکھیں ہماری لٹریسی 15% ہے. جی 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 ہرنی. اچھا, میڈم نے کہا کہ ہندوانہ رسومات ہیں. انفارچونیٹلی ہم اسٹڈی نہیں کرتے کسی اور کے ریلیجن کو. میرا تعلق ایک سکھ ریلیجن سے, اور یہاں پہ ہندو کی ایک بہت بڑی کمیونٹی ہے جو ہمارا شو دیکھتی ہے. تو میں ان سے یہی کہوں گا کہ ایک تو آپ ہندو ریلیجن کو اسٹڈی کریں یا ان کے معاشرے کو, تو وہاں پہ بھی شادیوں کا رجحان کافی ایج
ایجڈ لڑکیاں جو ہے 30+ لڑکیوں کی بھی شادی ہوتی ہیں. دوسری بات یہ ہے کہ جس طرح شادیوں کی بات ہو رہی ہے تو کیا دیہی علاقوں میں اگر ہم دیکھیں, شہری علاقوں میں تو اب یہ دیکھیں کہ چیزیں بدل رہی ہیں, لڑکے لڑکیاں بھی میچیور ہو رہی ہیں اور میچیور فیصلے کر رہی ہیں, لیکن دیہی علاقوں میں ہم دیکھتے ہیں کہ یہ حالات آج بھی ویسے کے ویسے ہیں کہ بچیوں کی شادی ہو رہی ہے, اس کے بعد ڈیتھ ریشو جو ہے وہ بھی زیادہ ہے. تو اس کو ہم کیسے کنٹرول کر سکتے ہیں, کیا کرنا چاہیے, کہ کیا کتنی اویئرنیس کی ضرورت ہے ابھی؟ جی لبنہ. دیکھیں میں یہ سمجھتی ہوں, اگین میں جو آپ نے بہت اچھی بات کی, اس کے لیے بہت امپورٹنٹ ہے کہ ہم دیہی علاقوں کی اگر آپ بات کرتے ہیں کہ وہاں پہ خواتین کو جو ہے وہ ایک بیسک ایجوکیشن کی بڑی لازمی ضرورت ہے, اور اس کے بہت سارے اب تو جو ہے وہ ہر جگہ اسکول کھل رہے ہیں, اور ابھی جو گورنمنٹ کا ایک انیشیٹو ہے کہ ہر ڈسٹرکٹ میں ایک یونیورسٹی ہوگی, تو آئی تھنک کہ ہمیں ابھی وہ جو ہے ایجوکیشن گراس روٹ پہ لے جانے کی ڈیفینیٹلی ضرورت ہے. لیکن سب سے زیادہ ضرورت یہ کہ ان کو آپ ہنر دے دیں, ان کو یہ پتہ چلے کہ جی ہمیں جو ہے وہ کلٹیویشن کیسے. اور آپ بائی دا وے جو دیہی علاقوں کی عورت ہے وہ جتنا وہ کام کر رہی ہے نا باہر, وہ کوئی بھی نہیں کر رہا. جو وہ فزیکل لیبر کرتی ہے, جب وہ جا کے کپاس اٹھاتی ہے, جب وہ جا کر گندم کا دانے چنتی ہے, جب وہ جا کر فروٹس کے جو ہے نا وہ کرتی ہے, تو وہ ساتھ ساتھ وہ ہے گھر پہ آتی ہے, گوبر تھوپتی ہے, دودھ نکالتی ہے, بچے پالتی ہے, بچے کرتی ہے. شی از آلریڈی اے بزنس وومن, شی از آلریڈی ورکنگ. لیکن اس کا کیونکہ ورک مینول ورک ہے, ایک جو ہے وہ ایک لیبر ورک جس کو ہم ڈیفینیشن میں کہتے ہیں, تو اس کو ہم لوگ کبھی کنسیڈر ہی نہیں کرتے. ٹھیک ہے, مجھے ایسا لگتا ہے کہ سر کین آئی اسپیک, مجھے ایسا لگتا ہے کہ کووڈ میں وہ لوگ زیادہ سروائیو کیے ہیں. ہمارے یہاں ایک مس کنسیپشن ہے, لوگوں کو مجھے لگتا ہے کریئر کا پتہ ہی نہیں ہے. دیکھیں میں آئی ایم MBA, مجھے ایسا لگتا تھا کہ میں ملٹی نیشنل میں جاب کروں گی اور مجھے ملی بھی, وہ ایک الگ چیز ہے, شادی ہو گئے, بچے ہو گئے. بٹ میں ابھی جس فیلڈ میں ہوں, ہم نے لوگوں کو یہ ایجوکیٹ کرنا ہے کہ میری اپنی برائڈس ہیں, کلائنٹس ہیں جو کہ ڈاکٹرز ہیں, اور وہ ابھی پچھلے 1-2 سالوں سے گھروں میں انہوں نے اپنے آپ کو چھوڑا نہیں ہے. دے آر رننگ دیئر سیلونز ایٹ ہوم. کسی نے اپنے کیٹو کا بزنس اسٹارٹ کر لیا نا, کہ ہنر کی بات ہے. ہنر اگر آپ کے پاس ہے تو ایجوکیشن بھی ضروری ہے, لیکن ایجوکیشن سے زیادہ آپ کے پاس اسکل. ابھی جو ہے وہ آپ اسی چیز کو دیکھ لیجئے کہ انفلیشن کتنی زیادہ ہو رہی ہے, اور یہ صرف پاکستان کا مسئلہ نہیں ہے, کووڈ کے بعد پوری دنیا میں جو ہے وہ ایک ڈاؤن ٹرن آف اکانومی آ رہا ہے. ساری جابز نہیں ہے سب کے لیے, اور اس کے لیے ویری امپورٹنٹ ہے کہ دو لوگ جو ہے وہ اگر بچوں کو پڑھائیں آپ, ساتھ ساتھ ان کی جو شادیاں کر دیں, شادیوں کو فوکس مت بنائیں. میرا تو یہی سوچو گے, کیونکہ آپ اس کو جو ہے شادیوں کو فوکس مت کرنا چاہیے. اگر آپ کو اچھا رشتہ مل جائے, لیکن امرین نے جیسے پہلے کہا تھا, شادی مطلب اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ سمجھتی ہیں کہ پہلے شادی اسٹیبلش ہو جائے, اس کے بعد کوئی اور چیز اسکل یا سر مجھے ایسا لگتا ہے, دیکھیں ہر فیملی کا ایک ریکوائرمنٹ ہوتی ہے. اگر آپ کو لگتا ہے کہ آپ کی بیٹی, آپ ایک چیز پہ پیرنٹس کو سٹینڈ لینا چاہیے, جب تک ہماری بیٹی پڑھائی کمپلیٹ نہیں کرے گی شادی نہیں کرنی ہے. جب ایک دفعہ اگر آپ کی ایجوکیشن ہو جاتی ہے اور آپ کو لگتا ہے, آپ کی بات سے تھوڑا سا ڈس ایگری کروں گی, جنہوں نے اپنی اسٹڈیز کمپلیٹ کرنی ہوتی ہے نا, وہ ان اینی کیس کر لیتی ہیں. شادی بھی ہو جاتی ہے تو وہ اپنی اسٹڈی کمپلیٹ کر لیتی ہیں. لیکن یہ میرا ایکسپیرینس ہے, بہت سارے ان لاز ایسے ہوتے ہیں جو کہ یہ کہتے ہیں ہم کرا دیں گے, ہو جائے گا, نہیں کرتے. اگر بیٹی اپنے ماں باپ کے گھر سے پڑھائی کر کے جاتی, مجھے لگتا ہے وہ زیادہ سیکیور ہوتا ہے. کل ہی کا واقعہ سنیں گے. ابھی ہمیں شو میں ایک بریک شامل کرنی ہے. ایک بریک کے بعد جب واپس آئیں گے تو اسی مزید بھی بات کریں گے کہ ہماری یوتھ اصل میں کیا چاہ رہی ہے, کریئر اپنا اسٹیبل کرنا چاہ رہی ہے, اور ہونا کیا چاہیے, اور ہونا کیا چاہیے. میرے خیال میں دونوں چیزیں سائیڈ بائی سائیڈ اگر سیٹ ہو رہی ہیں تو ٹھیک ہے, لیکن خیر ہمارے گیسٹ کی اس پر کیا اوپینین ہے اس پر بات کریں گے, لیکن ایک بریک کے بعد اسٹے ود اس. کے بعد ایک بار پھر سے شو میں آپ کو خوش آمدید کہیں گے. آج ہم ایک بڑا انٹرسٹنگ ٹاپک ڈسکس کر رہے ہیں کہ کیا زیادہ ضروری ہے, کیا پہلے ہونا چاہیے, شادی یا کریئر آپ کا پہلے سٹیبل ہونا چاہیے. لبنہ, بریک پر جانے سے پہلے آپ کوئی واقعہ شیئر کرنا چاہ رہی تھی, تو یہاں سے ہی ذرا گفتگو کو آگے بڑھاتے ہیں. جی بالکل. کل میں آف ٹائم میں آپ کے ساتھ میں نے شیئر کیا کہ ایک خاتون میرے آفس میں جو ہے, شی واکڈ ان اینڈ شی very smart lady and wearing holding a designer's purse and everything, اور مجھے لگا کہ ان کو مطلب affluent family کے بیک گراؤنڈ سے ہیں, بہت ایجوکیٹڈ lawyer, and انہوں نے کہا جی میں کچھ کام کرنا چاہتی ہوں, میں یہاں آئی ہوں, میں کچھ کام کرنا چاہتی ہوں. میں نے کہا کیوں؟ کہتے ہیں I am wasted. جو ایک لفظ تھا ان کا, I am wasted, میں نے کہا جی when I proved کہ مطلب ان کا کیا بیک گراؤنڈ تھا,
she was a highly qualified, she was a lawyer, she was LLM, and then شادی کے مطلب ایجوکیشن کے فوراً بعد انہوں نے شادی کی, بچے تھے ان کے, چھوٹے چھوٹے بچے تھے, ہسبینڈ ان کے جو ہے وہ ایگریکلچرل لینڈ لارڈ تھے, اینڈ بڑا گھر, گاڑی, سب کچھ. یہ نہیں تھا کہ کام, پرابلم یہ تھا کہ she had a desire to give back, to do something with herself. اور ایک وقت ایسا آ رہا تھا کہتی کہ اگر میں نے اب کچھ نہ کیا, میں آج گھر سے نکلی ہوں, اب مجھے کچھ نہ کیا میں نے اپنی اس ایجوکیشن کے ساتھ, اپنے آپ کے ساتھ, I will be wasted. وہی جو لفظ تھا نا کہ I am wasted, that hit my heart. کیونکہ میں یہ سمجھتی ہوں کہ جو خواتین ہیں ہماری, میں 4 ملکوں میں نے کام کیا, اور میں رہی ہوں, موسٹ آف مائی لائف ہیز بین آؤٹ سائڈ پاکستان. میں آپ کو بتا سکتی ہوں جتنی میں نے ٹیلنٹڈ خواتین یہاں کی دیکھی ہیں, جتنی میں نے اسمارٹ خواتین یہاں کی دیکھی ہیں, جتنی میں نے انٹیلیجنٹ خواتین یہاں کی دیکھی ہیں, پاکستانی ہماری خواتین کہیں دنیا میں نہیں ہیں. اب آپ جو ہے جب آپ اکیڈیمیا میں جاتے ہو تو ٹاپ 10 جو ہے پوزیشنز وہ بچیاں لے رہی ہوتی ہیں. آپ مجھے یہ بتائیں کہ ہمیں یہاں پر آپ کہتے ہیں ہائے جی بے راہ رو نہ ہو جائے, ہائے جی یہ جو ہے نا یہ لڑکا پیچھے پڑ گیا, کسی کے فون آنے لگے. بھائی ایج ہے ان کی, آپ نکاح کو پروموٹ کریں. اگر وہ اسٹوڈنٹ بھی ہے, آپ اگر کالج سویٹ ہارٹ کانسیپٹ ہیز بین آلویز دیئر. آپ انگلینڈ چلے جائیں, امریکہ چلے جائیں, ایج کی ایک تقاضے بھی ہوتے ہیں. اگر آپ کو کوئی اچھا ایک میچ مل جاتا ہے, آپ بچوں کی شادی کر دیں, نکاح کر دیں, لیکن اصل چیز یہ ہے کہ پڑھتے رہنے دیں, کام کرنے دیں. دیکھیے کوئی ملک بھی جو ہے وہ ترقی نہیں کر سکتا جب اس کی 50% آبادی گھر پہ بیٹھ جائے, اور وہ بھی وہ 50%. جیسے آپ نے کہا, آپ نے ڈاکٹرز کی بات کی, آپ کو میں اسٹیٹسٹکس بتاتی ہوں کہ کل ایک جو ہے نا وہ اتنی بڑی سرخی اخبار کی لگی ہوئی تھی کہ 85,000 جو ہے وہ ڈاکٹرز ہیں, لیڈی ڈاکٹرز ہیں جو گھر میں بیٹھے ہیں. امرین, کیا رکاوٹ بن جاتی ہے شادی کریئر کے راستے میں؟ بالکل نہیں. آپ کے سامنے میری ایگزامپل ہے, آپ ہے اور بننا چاہیے. سر آئی ایم MBA, ٹھیک ہے. مجھے لگتا تھا میں نے ہمیشہ 9 to 5 جاب کرنی ہے. جب میری شادی ہوئی, میرے ان لاز میں ماحول تھا کہ جی آپ کے بچے اور ہسبینڈ ڈسٹرب نہیں ہونے چاہیے, آپ صبح جائیں, آپ ضرور کام کریں, لیکن آپ واپس آ جائیں بچے کے ساتھ, آپ گھرداری بھی کریں اور آپ اپنا شوق بھی پورا کریں جو آپ نے سیکھا ہے, ٹھیک ہے. لیکن ٹیچنگ واز نیور میرے ڈریمس میں کبھی بھی نہیں تھا کہ میں نے ایک ٹیچنگ کرنی, آلدو اٹس اے ویری نوبل پروفیشن. بٹ میں نے ٹیچنگ کے دوران میں نے اپنا ٹائم نہیں ویسٹ کیا. مجھے اتنا پتا تھا کہ میں نے 1 یا 2 یا 3 بچے لانے ہیں, اور اس ٹائم میں میرے زندگی کے 10 سال نکل جائیں گے. میں نے اپنے آپ کو نہیں رکھا کہ جب میں 10 سال بعد مارکیٹ میں جمپ کروں گی تو میرے ساتھ والے لوگ بہت آگے. بریک کے بعد ایک بار پھر سے شو میں آپ کو خوش آمدید کہیں گے. ابھی آپ کو بتائیں گے کہ امریکی مالیاتی مشاورتی فرم مرسر نے وفاقی دارالحکومت اسلام آباد اور پاکستان کے سب سے بڑے شہر کراچی کو 2021 کے لیے دنیا کے سستے ترین شہروں میں قرار دیا ہے. اچھی بات ہے, اچھی بات تو ہے, لیکن میں تو خود حیرت زدہ رہ گیا ہوں. میں تو خود حیرت زدہ رہ گیا ہوں. اچھا, مجھے لگتا ہے اسلام آباد بہت ایکسپینسو سٹی ہے, میں وہاں تھوڑا عرصہ رہی بھی ہوں, تو مجھے تو بڑا مہنگا شہر لگتا ہے. اب یہ حرمیت بتائیں گے کہ کیا اسلام آباد سستا شہر ہے یا مہنگا شہر ہے؟ دیکھیے روما, ویسے اگر میں باہر کی بات کروں تو باہر کی دنیا کے لیے بہت سستا ہے, کیونکہ میں جب باہر تھا تو مجھے یاد ہے 4-5 سال بعد جب میں آج ایک ریسٹورنٹ میں بیٹھا, میرے ساتھ پوری ہماری فیملی بھی تھی, تو جب ویٹر بل لے گیا تو اس نے بل میں تھا کہ 2,500 روپیہ 3,000 روپیہ, تو میں نے کہا کچھ بھی نہیں ہے, مطلب بہت سستا ہے. تو باہر کے لیے کچھ بھی نہیں ہوتا, لیکن یہاں جو رہتے ہیں ان کے لیے بڑے مسائل ہیں, جابز نہیں ہیں, دیگر مسائل کافی ہیں, تو اس وجہ سے ہمارے لیے کافی مہنگا لگتا ہے. لیکن جو باہر کی دنیا ڈالرز میں آتے ہیں تو ان کے لیے تو بڑا نارمل سا ہے. وہی اسلام آباد میں رہنا. ہاں, کراچی کی اگر میں بات کروں تو کراچی میں اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ وہاں پہ بات اصل میں یہ ہے کہ روسب میں کراچی کی بات کروں, کراچی میں بھی رہے ہم لوگ, تو وہاں پہ چیزیں کافی سستی ہیں. میں وہاں پہ ایک تو جاب اپارچونیٹیز زیادہ ہے, دوسرا اگر میں بات کروں تو آپ اگر 50 روپے میں کھانا چاہ رہے ہیں دن کا کھانا تو آپ کو مل جاتا ہے. ہاں, نہیں, بات یہی ہے کہ آپ کس طرح کی جگہ پہ جاتے ہیں. ڈھابوں پہ جا کے کھاتے ہیں. کراچی ایسا شہر ہے, اسلام آباد بھی ایسا شہر ہے کہ میرے خیال میں جہاں پہ آپ کو مہنگی ترین جگہ بھی مل جائیں گی, اور اگر آپ دیکھنا چاہیں تو سستی ترین جگہ. مجھے لگتا ہے لاہور بھی ایسا ہی شہر ہے, لاہور بھی ایسا ہی ہوں گی. اور اب یہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ یہ جو ڈیٹا اکٹھا کرنے والے ہیں انہوں نے کس جگہ پہ جا کے ڈیٹا اکٹھا کیا ہے. خیر, اس حوالے سے بات کریں گے, ایک رپورٹ پر دیکھ لیتے ہیں. خصوصی رپورٹ چل کر دیکھ لیتے ہیں.
महंगाई महंगाई महंगाई, कहाँ है महंगाई? ये तो बस सिर्फ है दुहाई। महंगाई का रोना रोने वाले आवाम के लिए खुशखबरी। अमरीकी मालियाती फर्म ने पाकिस्तान के दारुल हुकूमत इस्लामाबाद और कराची को दुनिया के सस्ते तरीन शहरों की ताज़ा तरीन फहरिस्त में शामिल कर लिया है। इन शहरों को सयाहत के लिए 2021 की नई दर्जाबंदी के तहत शामिल किया गया है। रिहायश, आमदोरफ्त, खाना और दीगर लवाजमात समेत 200 से ज्यादा अशिया का तकाबली जायजा लेने के बाद इन शहरों को गैर मुल्कियों के लिए दुनिया के सस्ते तरीन शहरों में शामिल किया गया है। 5 बरे-आज़मों के 209 शहरों में कराची को दुनिया का 9वां, इस्लामाबाद को 11वां सस्ता तरीन शहर करार दिया गया है। अमरीकी मालियाती मुशावरती फर्म मर्सर ने सर्वे में दुनिया के सबसे महंगे और इंतहाई सस्ते शहरों की फहरिस्त में तुर्कमानिस्तान के शहर अशकाबाद को दुनिया का सबसे महंगा शहर करार दिया है। तो ये खुसूसी रिपोर्ट आपने मुलाहिजा की। अच्छा, जॉब अपॉर्चुनिटीज़ की बात हो रही थी, मेरे ख्याल में इस्लामाबाद में भी बहुत ज़्यादा जॉब अपॉर्चुनिटीज़ हैं। कराची की बात करें तो वहाँ पर भी बहुत ज़्यादा जॉब अपॉर्चुनिटीज़ हैं। इवन लाहौर की भी बात करें तो यहाँ पर भी जो रोज़गार के मौके हैं वो बहुत ज़्यादा हैं। लेकिन मेरे ख्याल में मुझे सस्ता तरीन शहर वो लगेगा जो शॉपिंग के लिहाज से सस्ता होगा, वो भले कराची हो, वो भले इस्लामाबाद होगा, वो फिर कराची होगा। मतलब उसकी वजह यह है कि जो आउटलेट्स जिस तरह की कराची, हाँ मतलब वो आप उनकी ज़ैनब मार्केट या इस तरह की जगहों पे जब आप जाएंगे तो आपको जो वो फैक्ट्री की आउटलेट्स वगैरह जो मिल जाती हैं वहाँ पे आपको कपड़े बहुत सस्ते मिलते हैं। अच्छा, मैंने इस्लामाबाद ये पिंडी का बाजार है, राजा बाजार, इसका बहुत सुना था कि जी बड़ा अच्छा बाजार है, बड़ी सस्ती चीज़ें मिलती हैं। और मैं इस्लामाबाद गई तो मैं स्पेशली वहाँ पर गई, हालांकि वो इस्लामाबाद से थोड़ा दूर है, पिंडी वाली साइड पर। हम स्पेशली उधर गई कि देखूँ तो सही राजा बाजार में ऐसा है क्या, कितनी सस्ती शॉपिंग है। बट व्हेन आई वेंट देयर तो आई वाज कम्प्लीटली डिसअपॉइंटेड। मुझे बाजार अच्छा नहीं लगा, शॉपिंग के लिहाज से भी बड़ा रश था। वैसे आपको लाहौर की याद आई होगी फिर बाद में? मुझे ऐसे लगा लाहौर से ज्यादा चीजें वहां से, लाहौर से भी मंगवाई जाती हैं राजा बाजार, तो ये भी है। लेकिन हाँ, बेहतर है, कदर बेहतर है आप रावलपिंडी के दीगर बाजारों से। और लेकिन क्वालिटी वाइज भी काफ़ी सारी चीज़ें आपको अच्छी और बुरी भी मिल जाती है। लेकिन हाँ ये है कि इस्लामाबाद, फिर आप कंपेयर करें इस्लामाबाद को, इस्लामाबाद में वही जीन्स जो आपको राजा बाजार में मिलती है वो इस्लामाबाद में अगर वहाँ पे आपको 1500 की मिलती है तो यहाँ पे 3000 और 3500 की मिलेगी। तो ये तो है। हाँ, डिपेंड यही करता है ना। मैं जैसे कह रहा हूँ कि आप किस तरह की जगह पे जाते हैं। अब आप कोई डिज़ाइनर कपड़ों की जगह पे जाएंगे, चाहे आप कराची जाएं, इस्लामाबाद जाएं, लाहौर आएँ, आपको सबके रेट एक ही बराबर मिलेंगे। लेकिन अगर आप सस्ती चीज़ों की तलाश में जाएं तो फिर शायद मेरे ख्याल में कराची, मेरा वोट कम से कम कराची के लिए होगा। मैं तीनों शहरों में मैंने रह के देखा हुआ है, तो मेरा वोट भी वैसे वहाँ की तरफ है। और खाने पीने का भी अक्सर ज़ैनब मार्केट और वहाँ सदर जाके चीजें वगैरह खरीदने के लिए जाता था जब कराची में था। खाने पीने के कराची सर बेस्ट है खाने पीने के हवाले से। खाने पीने के लिहाज से कौन सा सस्ता होगा? मेरे ख्याल में अगर ब्रांड्स वाली साइड पर जाना है तो मेरे ख्याल में तीनों शहर ही, अगर हम लाहौर की भी बात करें तो महंगे होंगे। अच्छा, अब जो टूरिस्ट यहाँ पे आता है ना, उसके हवाले से हम देखें तो उसको तीनों शहरों में अगर देखा जाए तो ये भी सोचना चाहिए। मेरे ख्याल में उसके लिए इस्लामाबाद होगा, क्योंकि अगर हम जितने भी नॉर्दर्न एरियाज हैं तो उसके लिए हमें जो पड़ाव डालना पड़ता है वो पहले इस्लामाबाद आना पड़ता है, फिर हम उससे आगे कहीं जा सकते हैं। तो टूरिज्म के पॉइंट ऑफ व्यू से वैसे भी लोग, मैंने देखा है कि ज़रा वो पीसफुल एनवायरनमेंट अगर एंजॉय करना चाहें तो वो प्रेफर करते हैं कि हम इस्लामाबाद जाके थोड़ा सा पहाड़ों में रहे हैं। मरी भी करीब है, बाकी एरियाज भी करीब वहाँ से हैं। हाँ, ये बात बिल्कुल सही है। लाहौर में देखा जाए तो लाहौर में जैसे कल ही हमने दिखाया था कि अब ऐसे तारीखी मकामात हैं, बादशाही मस्जिद है, शालामार बाग है, आपका लाल किला है, उसके साथ फूड स्ट्रीट्स हैं, तो वो भी मतलब हम इसको शामिल कर लेते हैं। हालांकि मर्सर में इसको शामिल नहीं किया हुआ, लेकिन मेरे ख्याल में ये इतनी महंगी नहीं है। तो अगर कोई टूरिस्ट यहाँ पे आएगा तो उसके लिए एक अट्रैक्शन जो है वो तारीखी मकामात को देखने के साथ नित नवे अनवा के खाने। अच्छा, लेकिन मैं फूड स्ट्रीट के अगर खानों का जिक्र करूं, जिस तरह से आपने भी बात की, तो वहाँ पर लाहौर का नाश्ता, तो लाहौर में बड़े ऐसे फूड पॉइंट्स हैं जहाँ के नाश्ते, कोई एक पॉइंट नहीं है, बेशुमार ऐसे फूड पॉइंट्स हैं जहाँ का नाश्ता बड़ा जबरदस्त है। लेकिन फूड स्ट्रीट की हम स्पेसिफिकली मुझे सबसे ज्यादा अगर अच्छा कुछ लगा है तो वहाँ का नाश्ता बड़ा कमाल का लगा है। कहाँ का नाश्ता? लाहौर में? लाहौर की बात कर रहा हूँ, लाहौर की। अच्छा, मैं फूड स्ट्रीट की बात कर रही हूँ। तो मेरे ख्याल में यहाँ पर जितने फैंसी अब रेस्टोरेंट्स हैं और बड़े महंगे हैं, फूड स्ट्रीट अब इतना सस्ता नहीं है। वो भी डिपेंड करता ना फूड स्ट्रीट के किस रेस्टोरेंट में आप जा रहे हैं।
तो मुझे सस्ता रेस्टोरेंट तो कोई नहीं नजर आया। हाँ, लेकिन फिर भी कंपैरेटिवली हम ये कह रहे हैं ना, जब कोई टूरिस्ट यहाँ पे आता है तो टूरिस्ट के लिए जगह जो है वो जब वो पाकिस्तानी करेंसी में उसको कन्वर्ट करता है तो उसको सस्ती मिलती हैं, उसको सस्ती लगती हैं। तो उस हवाले से फिर हम ये बात करेंगे। कराची जो है ना उस रैंकिंग के ऊपर आ जाए तो मेरे ख्याल में कराची में जैसे अभी हरमीत ने कहा था 50 रुपए में आपको खाना मिल जाएगा, तो बाकी 50 रुपए में आपको लेकिन मेरे ख्याल में वो लाहौर में भी अगर हम ढाबों वगैरह को देखें ना तो यहाँ पर भी आपको 50 रुपए में खाना, ये पक्की लॉरी है भाई वगैरह है तो मिल जाता है। देखिए दो चीजें होती हैं, एक तो हम वही बात है रोमा, रीजनेबल की अगर हम बात करें तो फिर ऐसा आता है कि हाँ एक आम आदमी अगर खाना खा रहे उसको भूख लगी तो भैया 50 रुपए भी खाना खा लेगा। हाँ, अगर एक आपने जाना है बहुत बड़े बड़े रेस्टोरेंट में तो वहाँ पे 10,000 20,000 का भी खाना मिल जाता है, फर्क तो है। लेकिन हम अगर उस लेवल का सोचे जो बाहर से टूरिस्ट आते हैं, जब आप डॉलर देते हो ढेर सारे पैसे आपको मिलते हैं ना, और फिर जब आप होटल जाते हैं और पूछते हैं कि भैया क्या प्राइस है तो वो कहते हैं 3,000 4,000 या 5,000, तो उसके लिए तो बड़ा नॉर्मल होता है। और 10,000 भी 20,000 तक भी नॉर्मल हो जाता है, क्योंकि बाहर यही होटल्स की प्राइस काफ़ी ज़्यादा होती हैं। खैर अल्लाह करे मतलब पाकिस्तान में अमन और सुकून इसी तरह से चलता रहे जैसे अभी है, हालात बेहतर हैं और उन हालात की बेहतरी के साथ हम उम्मीद करते हैं कि बाहर से टूरिस्ट हमारा काफ़ी आएगा। टूरिज्म से पाकिस्तान जो है वो ढेर सारा पैसा, प्राइम मिनिस्टर साहब ने कहा भी है कि स्विट्ज़रलैंड जो है वो अपने कोई 80 करोड़ डॉलर शायद सालाना जो है वो कमा लेता है, और हमारी आमदन कितनी कम है टूरिस्ट के हवाले से। असल बात यह है कि क्लैनलीनेस वैसे हो, मैं कोई और सेगमेंट हुआ, कोई और बात हुई तो मैं आपको बताऊंगा कि जो स्विट्ज़रलैंड में मेरा रहना हुआ है और वहाँ के टूरिस्ट स्पॉट मैंने देखे में वो कितना फ़र्क है उनका ज़रा पाकिस्तान के साथ, और असल फ़र्क क्या है। हालांकि स्विट्ज़रलैंड दुनिया के महंगे तरीन मुल्कों में है, एक इंतहाई महंगा मुल्क है। उस हवाले से बात करेंगे। हम एक ब्रेक ले लेते हैं, हमारे मेहमान बिल्कुल अभी हम एक ब्रेक के बाद जब वापस आएंगे तो नेशनल एमेच्योर शॉर्ट फिल्म फेस्टिवल का जो इनेकाद किया गया था, इसमें बहुत सी शॉर्ट फिल्म्स को अवार्ड्स मिले थे। उसमें एक फिल्म मेकर जो थे जिनको अवार्ड मिला गया था वो हमारे साथ शो में मौजूद होंगे, उनसे गुफ्तगू करेंगे, लेकिन एक ब्रेक के बाद। स्टे विद अस। ब्रेक के बाद एक बार फिर से शो में आपको खुशामदीद कहेंगे। नाजरीन, नेशनल एमेच्योर शॉर्ट फिल्म फेस्टिवल का शानदार इनेकाद किया गया। इस फिल्म फेस्टिवल का मकसद ये था कि यूथ की जो क्रिएटिविटी है उसको उजागर किया जाए, तमाम यूथ जो है उसको एक प्लेटफॉर्म पर इकट्ठा किया जाए और जो यूथ में टैलेंट है उसको उजागर किया जाए। और इस फिल्म फेस्टिवल में मुख्तलिफ शॉर्ट मूवीज़ और इसके साथ साथ डॉक्यूमेंट्रीज़ जो थी वो पेश की गई। ऐसी ही एक डॉक्यूमेंट्री थी जिसका नाम है दीदावर। इसके फिल्म मेकर यावर शाह आज हमें शो में ज्वाइन कर रहे हैं। इस डॉक्यूमेंट्री को अवार्ड भी मिला है। थैंक यू सो मच यावर, बहुत बहुत शुक्रिया आपने गुड मॉर्निंग पब्लिक के लिए वक्त निकाला, और बहुत बहुत मुबारक हो आपको इस आपकी जो डॉक्यूमेंट्री है इसने अवार्ड भी हासिल किया। ये बताइएगा कि ये जो डॉक्यूमेंट्री है आपने किस टॉपिक पर बनाई है? थैंक यू सो मच यहाँ पे मुझे मदऊ करने के लिए। और मेरा जो कंटेंट है वो बहुत ही खूबसूरत है। वो इसलिए कि एक खातून हैं जिनका नाम है डॉक्टर फरादीबा अकरम, और वो पिछले 15 सालों से ऐसे बच्चों के लिए स्कूल चला रही हैं जो बिलो पॉवर्टी लाइन अपनी ज़िंदगी गुजार रहे हैं। और उस मकसद के लिए ना उन्होंने शादी की, उनको वो खाना प्रोवाइड करती हैं, उनको वो कपड़े प्रोवाइड करती हैं, उनको ना सिर्फ वो तालीमी मेयार के मुताबिक लेके चलती हैं बल्कि उनको एथिकली भी ऊपर उठा रही हैं। और इसके साथ साथ आपको मैं बताऊं, जो 15 साल पहले उन्होंने जिन बच्चों को लिया था ना सर, आज कोई FC कॉलेज में बैठा हुआ है, कोई पंजाब यूनिवर्सिटी में बैठा हुआ है, कोई राबिया बसी यूनिवर्सिटी में बैठी हुई है उनकी स्टूडेंट। तो वो एक ऐसी क्लास जो कल को पता नहीं क्या बनती, आज वो ख्वाब देख रहे हैं कि हम प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान बन सकते हैं, हम चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान बन सकते हैं। तो ये जो चेंज का एक अमल उन्होंने शुरू किया है जिसमें वो अपना खून पसीना एक कर रही हैं, तो ये मेरी डॉक्यूमेंट्री थी। अच्छा, ये इंस्पिरेशन कहाँ से आई, आइडिया कहाँ से आया, और ये फिर स्टोरी किसने लिखी? बेसिकली ना मैं खुद हॉस्टलाइड हूँ, मैं मुजफ्फरगढ़ में हॉस्टल में पढ़ता था। तो मैं ना इन चीज़ों को बड़ा स्टडी को, एजुकेशन पॉइंट ऑफ व्यू को बड़ा कीन होके देखता था। तो मैं हमेशा से चाहता था कि मैं कोई इस तरह का कोई सेटअप होना चाहिए जो हमारे कौम को सर्व कर सके। तो मैंने इसको ढूंढा, काफ़ी ज़्यादा रिसर्च की, मैंने अपनी फैमिली से बात की, मैंने अपने टीचर से बात की। फिर मेरे एक टीचर है, मैं उनका नाम भी लेना चाहूँगा, सर रज़ा ज़ैदी। उन्होंने मुझे कहा कि एक निजी चैनल के ऊपर जो है ना एक खातून को दिखाया गया, मुझे अब नाम उनका नहीं आता,
कहते हैं कि वो लाहौर की ना ईदी है, तो तुम उसको ढूंढो। तो मैंने बड़ा ढूंढा, मुझे नहीं मिला। फिर मेरे एक सर हैं, फिर मैंने उनको कहा सर साहब मुझे प्लीज़ मुझे ढूंढ के दें, वो सोशल मीडिया एक्सपर्ट हैं। तो उन्होंने मुझे विद इन 5 मिनट ना वो लिंक ढूंढ दिया। फिर मैंने वो लिंक देखा और देखने के बाद फिर उन तक पहुंचा, और मैं जब जा रहा था मेरा एक्सीडेंट हो गया। 3 दिन में फिर दैट्स अनदर स्टोरी। फिर मैं वहाँ गया और जाकर उनकी मिन्नतें शिनतें की। वो बहुत खुश हुए कि चुंगी अमर सद्दू जैसे इलाके में कोई यूनिवर्सिटी ऑफ लाहौर का स्टूडेंट आया और वो कह रहा है मैंने आप पे अपना थीसिस करना है, बट बेसिकली दिस इज माय थीसिस आल्सो। तो मैं वो बहुत खुश हुए, मैं भी बहुत खुश हुआ। फिर वो कॉम्बिनेशन इतना अच्छा बना, मैंने 15 दिन वहाँ पे रैकी की, वो सब मेरे दोस्त बन गए। और फिर मैंने रैकी करने के बाद थीसिस तो आप मतलब ये अभी आपने बताया कि ये दिस वाज पार्ट ऑफ योर थीसिस, लेकिन ये आपने तब सोचा था कि ये डॉक्यूमेंट्री एक फिल्म फेस्टिवल में पेश की जाएगी, फिर आप प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान से अवार्ड भी हासिल करेंगे, ऐसी वाली कभी थॉट्स आई थी माइंड में? जी, वो नहीं, प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान और फिल्म फेस्टिवल विनर तक की तो थॉट्स नहीं आई थी, लेकिन हाँ हमें ISPR की तरफ से और मिनिस्ट्री ऑफ इंफॉर्मेशन की तरफ से गाइडलाइंस दे दी गई थी कि आप डॉक्यूमेंट्री बनाएं और ये हमारे थीम्स हैं तो हम उनको अकोमोडेट करेंगे, ठीक है। तो मैंने कहा चलो ठीक है, ये तो बेस्ट टाइम है ना कि मैंने थीसिस भी डॉक्यूमेंट्री करनी है और मैंने वो भी करना है, तो मैंने पूरी जान लगा दी। तो वो फिर अल्लाह का करम है। अच्छा, अब ये बताओ कि मतलब जैसे स्क्रिप्ट बड़ा मुश्किल होता है, पहला स्टेज जो है जी, उस तक कैसे पहुंचे, उसके बाद उसकी विजुअलाइजेशन है आपने मतलब वो की है, रैकी आपने पहले से कर ली हुई थी, तो ये तीनों स्टेजेस आपने खुद ही मिलके की? जी, मैंने सब कुछ, डायरेक्शन, स्क्रिप्ट राइटिंग, रैकी, फिर एडिटिंग पे मैं एडिटर के साथ बैठा हुआ था, एडिटर जस्ट लाइक अ मशीन। यहाँ एडिटर से बात को आगे बढ़ाएंगे। अभी हम अपने A+ के नाज़रीन को शुक्रिया अदा करना चाहेंगे। जो लोग हमें A+ पर देख रहे हैं वो हमें पब्लिक न्यूज़ पर देख सकते हैं। जी यावर, गुफ्तगू का सिलसिला आगे बढ़ाइए।